اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسلام میں روزہ رکھنے کا کوئی مادی ہدف نہیں ہے. خوبصورت منظر ہے, پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد میں تشریف فرما ہیں اور ماہ مبارک رمضان کے اعمال و فضائل بیان فرما رہے ہیں. ناظرین کرام, آپ کو معلوم ہوگا کہ روزے کی حالت میں کچھ کاموں کو انجام دینے کے سلسلے میں ہمارے معاشرے میں کچھ شکوک اور کچھ غلط فہمیاں پائی جاتی ہیں. یوم الشک یعنی روزے دار کے لیے واضح نہیں ہے کہ آج 30 شعبان المعظم ہے یا پہلی رمضان المبارک.